نحمد و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ امر حاضر معروف، ارمی ارمیا ارمو ارمی ارمیا ارمینا، ارمی تیر پھینک، تو ایک مرد، زمانہ آئندہ میں، صیغہ واحد مذکر حاضر، بحث امر حاضر معروف، ارمیا تیر پھینکو، تم دو مرد، زمانہ آئندہ میں، صیغہ تثنیہ مذکر حاضر، بحث امر حاضر معروف، ارمو تیر پھینکو تم سب مرد، ارمی تیر پھینک تو ایک عورت، ارمیا تیر پھینکو تم دو عورتیں، ارمینا تیر پھینکو تم سب عورتیں، زمانہ آئندہ میں، صیغہ واحد تثنیہ جمع، ٹھیک ہے، اسی طرح آپ یاد کر لیں گے۔ تعلیل دیکھیے، ارمی اس میں حاشیہ سات لگا، آپ کو حاشیہ دکھاتا ہوں، حاشیہ میں کیا لکھا ہے، حاشیہ میں لکھا ہے ارمی از ترمی بنا کردن، ارمی کو ترمی سے بنائے، بعد حذف علامت مضارہ، علامت مضارے کو حذف کرنے کے بعد، نظر کردن نظر کیے، در عین کلمہ عین کلمہ میں، وہاں مقصور بود اور وہ مقصور تھا، حمزۂ وس ب اولش آوردند، حمزۂ او وصل اس کے شروع میں لائے، وہ آخر جزم کردن اور اس کے آخر کو جزم کیے، علامت جزمی سقوط حرف علت شد، علامت جزمی حرف علت کا سقوط ہوا، علامت جزمی کیا ہے، حرف علت کا سقوط ہے۔ آپ امر بنانے کا قاعدہ پڑھ چکے ہیں کہ امر بنایا جاتا ہے فعل مضارع سے، معروف معروف سے، مجہول مجہول سے، حاضر حاضر سے، غائب غائب سے، پڑھ چکے نا۔ تو ارمی یہ چونکہ امر حاضر ہے معروف ہے، لہذا یہ بنا فعل مضارع معروف سے، ترمی، ارمی چونکہ حاضر ہے اس لیے ترمی صیغہ سے بنا۔ یا بنانے کا قاعدہ کہ علامت مضارع کو حذف کریں گے، اس کے بعد دیکھیں گے متحرک ہے یا ساکن، اگر متحرک ہے تو آخر کو ساکن کر دیں گے، اور اگر متحرک نہیں ہے تو کیا کریں گے، اس کے شروع میں حمزہ وصل لائیں گے، حمزہ وصل کے اوپر کیا حرکت دیں گے، تو اس کے لیے عین کلمہ پہ نظر کریں گے، اگر عین کلمہ پر ضمہ کی حرکت ہے تو حمزہ وصل مضموم لائیں گے، جیسے تنسرو سی اونسر، اور اگر عین کلمہ پر زیر کی حرکت ہے یا زبر کی حرکت ہے تو دونوں ہی صورت میں حمزہ وصل مقصور لائیں گے۔ یہ پڑھ چکے آپ میزان الصرف میں۔ اب یہاں ترمی سے بنا ارمی، ترمی فعل مضارع ہے، صیغہ واحد مذکر حاضر ہے، تا علامت مضارع کو حذف کر دیے، اس کے بعد را ساکن ہے، تو نظر کی عین کلمہ میں، عین کلمہ یہاں کیا ہے، میم، جی راما یا را فا کلمہ، میم عین کلمہ یا لام کلمہ، تو میم کے نیچے ہے زیر، لہذا حمزہ وصل مقصور اس کے شروع میں لائے، اور امر میں اخیر میں اگر حرف علت ہو تو گر جاتا ہے، حرف علت نہ ہو تو جزم ہوتا ہے، تو اخیر میں چونکہ جزم کرے گا اور یہاں حرف علت یا ہے تو وہ یا علامت جزمی کی وجہ سے گر گیا، بچا کیا، ارمی، یہ بنانے کا قاعدہ ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب یہاں آپ کیا تعلیل کریں گے، میں سمجھتا ہوں آپ یہ تعلیل بتائیے گا، ارمی اصل میں ارمی تھا یا حرف علت امر کی وجہ سے گر گیا، ارمی ہو گیا، ارمی یا اپنی اصل پر ہے، ارمو ارمی یو تھا، یہ ضربا یضربو کے باب سے ہے، ارمی از رب کے وزن پر، ارمی ارمی یا از ربا کے وزن پر، ارمو ہوگا از ریبو کے وزن پر، تو از ریبو ارمو، وزن میچ نہیں کھا رہا ہے، پتہ چلا یہاں تعلیل ہوئی ہے،
تو اب کس کیسے ہوگا؟ ارمو اصل میں ارمی یو تھا، از ری بو کی وزن پر ار می یو، میم زیر می یا واپس یو، یا پر ضمہ کسرہ کے بعد دشوار، نقل کر کے ما قبل کو دیے، ما قبل کی حرکت کو دور کرنے کے بعد، یعنی یا پر جو پیش تھا وہ میم کو دے دیے، میم کے نیچے جو کسرہ تھا اس کو دور کر دی، تو اب کیا ہو گیا؟ میم کے میم پر پیش آ گیا، یا بھی ساکن اور واؤ بھی ساکن، اجتماع ساکنین ہوا، یا اور واؤ کے درمیان یا کو گرا دیے، ارمو ہو گیا، ٹھیک ہے؟ ارمی اصل میں کیا تھا؟ ارمی سے قواعد مونس حاضر، از رب اپنی اصل پر ہے، ارمیا اصل پر ہے، ارمینا ارمینا از ری بینا از ری بینا، ارمی یینا تھا، ازری بینا کے وزن پر کیا ہوگا؟ ارمی یینا ڈبل یا، تو یا پر کسرہ، کسرہ کے بعد دشوار ساکن کر دیے، اجتماع ساکنین ہوا، دو یا کے درمیان ایک یا کو گرا دیے، ارمینا ہو گیا، ٹھیک ہے؟ ہم حاضر مجھول دیکھیں، لترما لترمیا لترماؤ لترمئی لترمیا لترمینا، لترما چاہیے کہ تیر پھینکا جائے وہ ایک مرد، چاہیے کہ پھینکا جائے وہ ایک مرد، زمانہ آئندہ میں صیغہ واحد مذکر غائب بحث امر حاضر مجھول، لترمیا چاہیے کہ پھینکے جائے وہ دو مرد، زمانہ آئندہ میں صیغہ تثنیہ مذکر حاضر، نہیں حاضر ہے نا، لترما چاہیے کہ پھینکا جائے تو ایک مرد، لترمیا چاہیے کہ پھینکا جائے تم دو مرد، لترماؤ چاہیے کہ پھینکے جاؤ تم سب مرد، ہے نا حاضر کا صیغہ ہے، تو لترما اصل میں لترمئی تھا، یا امر کی وجہ سے گر گیا، لترمیا اپنی اصل پر ہے، لترماؤ اصل میں لترمایو تھا، لتزربو کی وزن پر لترمایو، یا متحرک ما قبل مفتوح، یا کو الف سے بدل دیا، اجتماع ساکنین ہوا الف اور واو کے درمیان، الف کو گرا دیا، لترماؤ ہو گیا، لترمئی اپنے اصل پر ہے، لتز رب کے وزن پر، لترمیا اپنے اصل پر ہے، لترمینا لتز ربنا اپنی اصل پر ہے، امر غائب معروف، لیرمی لیرمیا لیرمو لترمی لترمیا لیرمینا لیرمی لنرمی لیرمی لیرمی لیزرب لیرمی تھا، میم یا زیر می یا لام امر کی وجہ سے گر گیا، لیرمیا اپنے اصل پر ہے، لیرمو اصل میں لیرمیو تھا، لیرمیو لیزربو یعنی واو سے پہلے یہاں یا ہے، لیرمیو یا پر ضمہ کسرہ کے بعد دشوار، میم کے نیچے کسرہ تھا، یا پر ضمہ کسرہ کے بعد دشوار، نقل کر کے ماقبل کو دیے، ماقبل کی حرکت کو دور کرنے کے بعد، یعنی میم پر جو کسرہ تھا اس کو دور کر دیے، یا کا ضمہ میم کو دے دیے، تو اب میم پر ہو گیا پیش، یا ہو گیا خالی، تو اجتماع ساکنین ہوا یا اور واو کے درمیان یا کو گرا دیے، لی یار منہ ہو گیا، لی تارمی تھا، یا لام امر کی وجہ سے گر گیا، لی ترمی اپنی اصل پر ہے، لی یار مینا لی یز ری بینا، کیا تھا میں لی یز ری بینا، تو لی یارمی یینا ڈبل یا، وہی والی تعلیم، یا پر کسرہ، کسرہ کے بعد دشوار ساکن کر دی، اجتماع ساکن ہے دو یا کے درمیان ایک یا کو گرا دیے، لی یارمینا ہو گیا، لی ارمی لی نرمی لی ارمی لی نرمی یا کے ساتھ دونوں جگہ یا لام امر کی وجہ سے گر گیا، امر غائب مجہول، لی یورما لی یورمیا لی یورماؤ لی ترما لی ترمیا لی یورمینا لی ارما لی نورما لی یورما اصل میں لی یورمئی تھا، لی یوز رب کے وزن پر، لی یورمئی یا لام امر کی وجہ سے گر گیا، لی یورمیا لی اپنے اصل پر ہے، لی یورماؤ لی یورمایو تھا، لی یورمایو یا پر پیش میم پر زبر، یا متحرک ما قبل مفتو، میم پر زبر ہے مفتو ہے وہ، یا متحرک ما قبل مفتو، یا کو الف سے بدل دیا،
اجتماع ساکن ہوا یا اور واو کے درمیان، اجتماع ساکن ہوا الف اور واو کے درمیان، یہ یا کو الف سے بدل دیے تو الف اور واو کے درمیان، الف کو گرا دیے، لی یورماؤ ہو گیا، لی تر مئی تھا یا لامی عمر کی وجہ سے گر گیا، لی تر مئی اپنے اصل پر ہے، لی یور مئی نا، لی یوز رب نا، لی یوز رب نا اپنے اصل پر ہے، لی ارما، لی ارما، لی نورما، لی ار مئی، لی نور مئی، دونوں جگہ یا لامی عمر کی وجہ سے گر گیا۔ ٹھیک ہے، چلیے اسی کو یہیں تک رہنے دیتے ہیں، اسی کو اچھے سے یاد کر لیجیے گا۔ اللہ حافظ، خدا حافظ۔